अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा व तालिबात। तालीम इंसान का मेयार ज़िंदगी बुलंद करती है और हर इंसान तालीम हासिल करके अपनी ज़िंदगी में कामयाब व कामरान होना चाहता है और इसके लिए वो अपनी ज़िंदगी में अपनी दिलचस्पी के मुताबिक, अपनी जुस्तजू और लगन के मुताबिक कुछ न कुछ बनना चाहता है। तो आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि अगर आप टीचर बनना चाहते हैं तो उसके लिए आपकी तालीमी अहलियत व काबिलियत और किस तरह आपको अपनी जो काबिलियत है, अहलियत है, कितनी तालीम हासिल करना ज़रूरी है और उसके लिए कौन कौन से कोर्सेस आपको करना लाजमी है। तो आइए हम लोग शुरू करते हैं। अज़ीज़ तलबा, टीचिंग जो प्रोफेशन है एक नोबल प्रोफेशन है और एक ये खिदमत खल्क़ का पेशा है। जिन पेशों का खिदमत खल्क़ में शुमार होता है जैसे डॉक्टर, वकील और इस तरह से आप देखते हैं कि जो आवाम के जो खिदमतगार होते हैं, कलेक्टर और दीगर जो गवर्नमेंट के जो मुलाजमीन होते हैं, तो वैसे ही टीचर्स एक मुअल्लिम को मेमार कौम कहा जाता है। और मुअल्लिम बनने के लिए अगर आपकी दिलचस्पी है, आपकी लगन है, तो आपने अगर इस पेशे का इंतखाब करना है, अभी आप आगे की ज़िंदगी में किस तरह से आप इस टीचर बनने के लिए कौन से कोर्सेज़ करना चाहते हैं, तो इस वीडियो में आपको इसकी मुकम्मल मालूमात इंशाअल्लाह मिलेगी। तो आइए हम लोग शुरू करते हैं। अज़ीज़ तलबा, आइए जानते हैं कि एक प्राइमरी टीचर यानी आप अगर पहली से 8वीं जमात की तदरीस, दर्स व तदरीस के फ़राइज़ अंजाम देना चाहते हैं, इसके लिए आपको 12वीं जमात किसी भी फैकल्टी से, आर्ट्स, कॉमर्स या साइंस से कम से कम 50% नंबरात के साथ, मार्क्स के साथ कामयाब होना ज़रूरी है। अब ये तो कम से कम अहलियत है, लेकिन एक अच्छा मुअल्लिम बनने के लिए आप ज़ाहिर सी बात है खूब मेहनत कीजिए और अच्छे से अच्छे नंबरात हासिल कीजिए, क्योंकि जो आपका परसेंटेज होता है मुकम्मल तालीमी सफ़र में, इस परसेंटेज अगर आप अच्छे से अच्छे नंबरात हासिल करते हैं तो आपको गवर्नमेंट की स्कॉलरशिप मिल सकती हैं। बहुत सारी स्कॉलरशिप होती है, आपको सहूलत हो जाएगी और इसके अलावा आप एक अच्छे मुअल्लिम बन सकते हैं। किसी मुफक्किर ने कहा है कि एक अच्छा टीचर एक अच्छा तालिब इल्म भी होता है, क्योंकि इंसान आप जानते हैं कि ताहयात सीखता रहता है और एक टीचर हमेशा ज़माने के साथ नई नई मालूमात और अपना जो मुताला है वो हमेशा ज़िंदगी भर जारी रखता है और अपनी मालूमात में इजाफ़ा करता रहता है। और यहाँ पर अगर हम देखें कि पहली से 8वीं जमात के लिए अगर आप प्राइमरी टीचर बनना चाहते हैं, तो अगर 12वीं जमात आप कम से कम 50% नंबरात के साथ कामयाब होना लाजमी है। और 10वीं के बाद जैसे आपको जो 3 शोबे होते हैं, 3 फैकल्टीज़ होती हैं, तो उसमें आपको आर्ट्स, कॉमर्स या साइंस इसके साथ कामयाब होने के बाद जो डीएड कोर्स होता है, अभी जिसका जो नाम है वो डीएलएड हो गया है, और डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन, ये 2 साल का कोर्स है। ये कोर्स करना लाजमी है और इस कोर्स में इसकी मुकम्मल मालूमात आप यहाँ जो स्क्रीन पर वेबसाइट दी गई है dledadmission.in, इसके ज़रिए हासिल कर सकते हैं। अगर आपके 12वीं जमात में नंबरात फ़ीसद परसेंटेज अच्छे हैं तो आपका जो गवर्नमेंट जो डीएलएड कॉलेज हैं, तो वहाँ एडमिशन आसानी से हो सकता है। अब आपने 12वीं जमात मुकम्मल कर ली, डीएलएड कोर्स कर लिया, आप एक टीचर बन चुके हैं, लेकिन 2013 से गवर्नमेंट ने एक शर्त रखी है कि आपको एक एंट्रेंस एग्ज़ाम होता है, टीचर्स एलिजिबिलिटी टेस्ट। तो आपको ये जो एग्ज़ाम है इसको कामयाब होना वो लाजमी है। अगर आप एक परमानेंट टीचर की जो मुलाजमत है उसे हासिल करना चाहते हैं, तो अब टीटी में आपको पहली से 12वीं जमात जो आपने पढ़ा है और उसके अलावा जो डीएलएड कोर्स में
کا جو نصاب ہے اس میں جو آپ نے پڑھائی کی ہے اسی تعلق سے پوچھا جاتا ہے. کچھ عام معلومات ہوتی ہے, کچھ اردو ادب کے تعلق سے بھی معلومات ہوتی ہے, ایک نفسیات کا بھی ایک اس میں 30 نمبرات کے لیے نفسیات پر بھی آپ کو ایگزام دینا ضروری ہوتا ہے. اب اس کے بعد اگر ہم دیکھیں کہ اگر آپ کو سیکنڈری ٹیچر یا ہائی اسکول ٹیچر بننا ہے, 9ویں اور 10ویں جماعت میں درس و تدریس کے فرائض انجام دینا ہے, تو اس کے لیے آپ کو 12ویں جماعت کسی بھی فیکلٹی سے بی کام یا BSc سے 12ویں جماعت مکمل کرنے کے بعد اگر آپ نے آرٹس و 12ویں میں آپ نے اگر 12ویں جماعت آرٹس فیکلٹی سے کامیاب کی ہے تو آپ ظاہر سی بات ہے کہ آپ آگے BA, اگر آپ نے کامرس سے کیا ہے تو BCom, اور اگر سائنس سے آپ نے 11ویں 12ویں کامیاب کی ہے تو BSc. تو یہ گریجویشن کا جو کورس ہے 3 سال کا, تو یہ 3 سالہ کورس آپ کو مکمل کرنا ہوگا. اور اس کے بعد آپ کو جو ایک معلم کے لیے جو تربیتی کورس ہوتا ہے, جو BEd بیچلر آف ایجوکیشن, پہلے یہ 1 سال کا ہوا کرتا تھا, اب 2 سال کا ہے, تو اس کورس کو مکمل کرنا ہوگا. اس طرح آپ یا BSc BEd BCom BEd یا BA BEd اس طرح سے آپ ہائی اسکول ٹیچر کی ملازمت حاصل کر سکتے ہیں. اب اس کے بعد اگر ہم دیکھیں کہ آپ کو اگر جونیئر کالج میں لیکچرر شپ کرنا ہے اور 11ویں 12ویں جماعت میں تدریس کرنی ہے, تو اس کے لیے آپ کو پہلے 12ویں کے بعد 3 سال گریجویشن جو ہے وہ مکمل کرنا ہوگا. اور اس کے بعد آپ کو پوسٹ گریجویشن, جیسے آپ نے اگر گریجویشن میں BA کیا ہے تو آپ کو MA ماسٹر ڈگری جو ہے وہ حاصل کرنی ہوگی, تو یہ مکمل کرنی ہوگی. یہ 2 سال کا کورس رہتا ہے, اور اس میں آپ کو کم از کم 55% 55% مارکس سیکوئر کرنے ہوں گے اور حاصل کرنے ہوں گے, تبھی آپ اس کے آخر میں جو سیٹ ایگزام ہوتا ہے, اسٹیٹ ایلیجیبلٹی ٹیسٹ, اور ٹیچر اہلیتی کورس جو ایگزام ہوتا ہے جو ہر سال لیا جاتا ہے, تو اس کے اہل ہو سکتے ہیں. اور آپ نے گریجویشن مکمل کر لیا, اس کے بعد PG پوسٹ گریجویشن مکمل کر لیا. اب آپ کو BEd یا MAd دونوں میں سے کوئی BEd کے بعد ہی MAd کورس ہوتا ہے, دونوں 2 سال کے جو ایک تربیتی کورس ہیں, پروفیشنل کورس ہیں, اور تو یہ آپ کو مکمل کرنے ہوں گے. اور پھر آخر میں کم از کم آپ سیٹ کا جو ایگزام ہے وہ کامیاب ہو کر ایک مستقل ملازمت جونیئر کالج لیکچرر بن سکتے ہیں. اب اس کے بعد اگر ہم آگے بڑھیں کہ آپ کو اگر سینئر کالج میں ملازمت کرنی ہے اور پروفیسر بننا ہے, جو 12ویں کے بعد کی جو جماعتیں ہوتی ہیں, جیسے کہ آپ نے گریجویشن اور پوسٹ گریجویشن دیکھا ہے, جیسے BA BSc BCom یا MA MSc یا MCom یا دیگر جو پروفیشنل جو سینئر کالج کے جو کورسز ہوتے ہیں, تو آپ کو اس کے لیے پہلے تو ماسٹر ڈگری MA MCom یا MSc 2 سالہ 55% مارکس کے ساتھ کامیاب ہونا ضروری ہے. اور اس کے بعد BEd کے بعد آپ کو MAd کرنا ضروری ہے, 2 سالہ کورس. BEd 2 سالہ رہے گا, اس کے بعد MAd 2 سال کا کورس, اور اس کے بعد جو نیشنل ایلیجیبلٹی ٹیسٹ ہوتا ہے نیٹ, تو یہ بھی ہر سال لیا جاتا ہے. تو اس ایگزام کو آپ کو کلیئر کرنا ہوگا. پھر آپ کو انشاءاللہ یونیورسٹی گرانٹ کمیشن کے تحت ایک مستقل ٹیچر کی ملازمت حاصل ہو سکتی ہے. تو اس طرح ہم نے جو مختلف درجے کے, اگر آپ ایک معلم ایک ٹیچر بننا چاہتے ہیں, تو اس طرح سے آپ کو ابھی سے اپنا جو گول ہے وہ سیٹ کرنا ہوگا, اور پڑھائی پر مکمل محنت شروع کر دینی چاہیے. اور کامیابی کے لیے آپ اگر
نماز پڑھتے ہیں، سخت محنت کرتے ہیں اور اس کے بعد کوشش کرتے ہیں تو آپ کو انشاءاللہ کامیابی ضرور ملے گی۔ لیکن ایک بات یاد رہے کہ ایک آپ کو جس شعبے میں، جس پیشے میں جانا ہے، جس پروفیشن میں جانا ہے، جس کریئر کا انتخاب کرنا ہے، تو اس آپ کی رغبت، دلچسپی، لگن اور اس کے بعد اس میں آپ کی مکمل دلچسپی ہونی چاہیے۔ ایسا نہیں ہے کہ آپ کسی کے دباؤ میں یہ کورس حاصل کر رہے ہیں یا کہ والدین کی مرضی سے یہ کورس میں آپ داخلہ لینا چاہتے ہیں۔ آپ کی دلچسپی جس شعبے میں ہے آپ اس شعبے میں جائیے۔ تو آج کی ویڈیو میں ہم نے یہ جانا کہ ٹیچر بننے کے لیے کس طرح سے ہمیں کون کون سے کورسز کم از کم جو منیمم کوالیفیکیشن ہے وہ کیا ہونی چاہیے، اور اس کے بعد انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ہم لوگ کسی اور کورس کے بارے میں